बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट अनवर आबिद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टर्न ओवर। आज हम गुफ्तगू करेंगे मीडिया स्टार राजा आदल के बारे में। मेजर रिटायर्ड आदल राजा। मेजर राजा आदल कौन है, वो पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ क्यों बात करता है, उसका मिशन क्या है, उसमें बहुत सी चीज़ें तो खुद ही उन्होंने अपना बैकग्राउंड बता दिया कि वो साबिक फ़ौजी है, बाप दादा से है, उसके नान के, उसके मामे, उसके चाचे सब के सब फ़ौजी हैं। लेकिन हैरत अंगेज़ बात यह है कि फिर वो पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ क्यों है। यहाँ एक इंतहाई अहम बात, हाइब्रिड वार का एक और वार राजा आदल भी है। हाइब्रिड वार में सबसे अहम बात होती ही ये है कि न तो किसी का फेस सामने होता है, कौन बात कर रहा है, कहाँ से बात करता है, उसके मकासद क्या हैं, फेसबुक और सोशल मीडिया अकाउंट कहाँ से चलाए जा रहे हैं और उसके मकासद क्या हैं, उसके पस मंज़र में कौन सी चीज़ चल रही है। तो राजा आदल के जितनी गुफ्तगू हमने सुनी या वो ख़ुद अपने आप में बताते हैं, इसमें कुछ इब्तदाई बातें अर्ज़ करते हैं चले कि वो ख़ुद को कहता है कि मैं ख़ुद वारियर था, ISPR का कीबोर्ड वारियर, जिसने इंडिया के ख़िलाफ़ या लोकल पॉलिटिक्स में पॉलिटिकल पार्टीज़ के ख़िलाफ़ एस्टेब्लिशमेंट के बयानिए को बढ़ावा दिया। वो ख़ुद उसका एक सिपाही रहा। बकौल उसके को ख़ुद उसने अपनी जेब से हज़ारों रुपए, लाखों रुपए खर्च किए। बरतानिया से यहाँ तक टाइम एंड अगेन बार बार उन्होंने ट्रैवल किया। उनकी ट्रैवल हिस्ट्री बताती है जो हमारे पाक आर्मी की एजेंसीज़ के पास मौजूद है। लेकिन गुजारिश ये है कि वो उनका एक मुनहरफ सिपाही ही है। जब आप आर्मी जैसे अदारों में, मुनज़्ज़म अदारों में रिक्रूट होते हैं, ट्रेंड होते हैं, पासिंग आउट पे जाके हल्फ उठाते हैं कि मैं इस अदारे का वफ़ादार रहूँगा, आइन का वफ़ादार रहूँगा, इस पाक सर ज़मीन का वफ़ादार रहूँगा। उन्हें पाक सर ज़मीन का वफ़ादार होना होता है। इज्तिमाई क़यादत के, सीनियर क़यादत के जो फ़ैसले होते हैं, सिपाही का काम उन मंसूबों पे अमल दरामद करना होता है। और तमाम इज्तिमाई अदारों में जब एक इज्तिमाई फ़ैसला हो जाता है बड़े अदारों में, तो अमल दरामद कारकुनों की ज़िम्मेदारी होती है। जो लोग आर्मी के डिसिप्लिन को समझते हैं वो जानते हैं कि आर्मी जैसे अदारे में मेजर रैंक कोई बड़ा रैंक नहीं है, ये कोई अथॉरिटी नहीं होता। एक थानेदार जैसा आदमी है, वो पूरी आर्मी की पॉलिसी को, आर्मी की पॉलिसी कोई किसी एक बादशाह सलामत नहीं वहाँ बैठे हुए, वहाँ कोई मैट्रिक फेल लोग तरक्की करके नहीं आ जाते। वो एक ISSB के थ्रू वो रिक्रूट होते हैं, काकूल से वो ट्रेनिंग लेते हैं, वो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों में जाके डिग्रियां हासिल करते हैं, कोयटा जैसे मशहूर स्टाफ कॉलेज से क्वालिफाई करते हैं, उनके थिंक टैंक काम करते हैं, उनके साथ प्राइवेट थिंक टैंक अटैच होते हैं जहाँ से वो सर्विसेज लेते हैं। इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स उनके पास होती हैं, बैरूनी दुनिया में क्या हो रहा है, दुश्मन क्या कर रहा है, कौन से हथियार कौन बना रहा है, कहाँ इस्तेमाल करने जा रहा है। और वर्ल्ड वार 2 के बाद पूरी दुनिया का एक निज़ाम बदल चुका, जिसमें क्रॉस बॉर्डर आर्मी एक्शंस जो हैं वो ना होने के बराबर हुए हैं। हम सब लोग जानते हैं कि अभी तक क्रॉस बॉर्डर जंगों की तादाद 1945 के बाद अब तक बहुत कम रही। अब जंगों की सूरत बदल चुकी है, जिसे हम हाइब्रिड वार कहते हैं। वो अवाम के, दुश्मन मुल्क के अवाम से ही रिक्रूट करके उन्हीं से वो जंग लड़ी जाती है, उसी के अंदर टेररिस्ट पैदा किए जाते हैं, वहीं से मनशियात फरोश बेचे जाते हैं, ख़रीदे जाते हैं। तो हाइब्रिड वार में मीडिया एक बहुत बड़ा टूल है, जिस पे पहले भी हमने एक वीडियो में बात की है कि आपको लोगों को डिवाइड करना है, किसी चीज़ के बारे में परसेप्शन क्रिएट करने हैं।
perception are always stronger than reality. حقائق سے زیادہ طاقت رکھتے ہیں. کسی بھی شخص کے بارے میں عام آدمی کو تو خود اپنے گھر کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ کون کیا کر رہا ہے. تو یہ جائے کہ آپ اتنے بڑے اداروں کے بارے میں ان کی پالیسیز سے انحراف کریں. اختلاف رائے ایک فطری سی چیز ہے. اداروں میں ڈیلیبریشنز ہوتی ہیں, ڈسکشنز ہوتی ہیں, ڈیبیٹس ہوتی ہیں, ڈیسیژن کیے جاتے ہیں. یہ کوئی عادل راجہ کی بادشاہت تو نہیں ہے کہ جو اس نے سوچ لیا وہ حرف آخر ہے, وہ ساری آرمی اس سے مان جائے گی. ان کے تھنک ٹینکوں کی رپورٹیں اٹھا کے وہ پھینک دیں گے سمندر میں. جو بھی وہ کر رہے ہیں, ہمیں بطور عوام کے آرمی کے ساتھ کھڑے رہنا ہے. ہم نے دیکھنا ہے کہ آرمی کے جو ڈیسیژنز ہیں ہمارا پورا اعتماد ہے. وہاں اختلاف ہوں گے, ہوتے ہیں, ہونے چاہیے, دوسروں کا نقطہ نظر آنا چاہیے, لیکن وہ آرمی سینئرز کا ہوگا, جنرلز کا ہوگا, کرنلز کا ہوگا, بریگیڈیئرز موجود ہیں, سیزنڈ ملٹری مین موجود ہیں جنہوں نے فارن سے جا کے یونیورسٹیوں سے کوالیفکیشنز حاصل کی, وار اسٹریٹجی پڑھی, انہوں نے وار ہسٹری پڑھی ہے, تو اکنامکس بھی پڑھی ہے. ہر شعبے کے پی ایچ ڈی لیول کے لوگ آرمی کے تھنک ٹینکس میں, آرمی کے رینکس میں, ان کی فائلز میں موجود ہیں. تو ایسے میں ایک شخص آرمی کو ملائن کرتا ہے, اس کا ایک ہی آبجیکٹ ہو سکتا ہے کہ عوام اور آرمی کے درمیان نفرت کی دیوار کھڑی کی جائے. ایسا شخص کبھی ہمارا دوست نہیں ہو سکتا. اب خود سوچے کہ کیا کسی آرمی کا چیف بھی کبھی غدار ہو سکتا ہے؟ تو پھر محب وطن کون ہوگا؟ اب ہم آتے ہیں رجیم چینج کے مسئلہ پر. تو مجھے دکھ بھی ہوتا ہے اور افسوس بھی کہ آرمی کو خام میں ولن بنا دیا گیا ہے, کہ گویا وہ کسی پولیٹیکل گورنمنٹ کو جوڑنا, توڑنا, گرانا اور رجیم چینج میں خود فریق بن جانا یا کسی کا فیسیلیٹیٹر بن جانا. حیرت ہے, افسوس ہے ہمیں ہمارے اپنے رویوں پر. کیا ہم 1971 کو بھول گئے ہیں؟ کیا آرمی خاموش تماشائی ہوا کرتی ہے؟ کیا امریکہ میں اسٹیبلشمنٹ حکومتیں بناتی نہیں ہے, یا اس سے وہ بے خبر ہوتی ہے, اس سے وہ لا تعلق ہوتی ہے؟ کیا آرمی کو جا کے سو جانا چاہیے پھر کسی اور شیخ مجیب الرحمان کے لیے, تاکہ وہ بلوچستان بھی لے جائے, کوئی آئے اور کراچی توڑ ڈالے؟ مجھے تو ایسے لوگوں کے سوچ پہ افسوس ہے کہ وہ آرمی کو کیوں لا تعلق کرنا چاہتے ہیں. میں یہ نہیں وکالت کر رہا کہ آرمی کو پولیٹکس میں مداخلت کرنی چاہیے, لیکن کوئی اس بات کا بھی جواب دے گا کہ کیا اس کو بے خبر رہنا چاہیے کہ ملک میں جو مرضی ہوتا رہے؟ تو کیا انڈیا کو بلوچستان میں کھل کھیلنے کا موقع دینا چاہیے؟ کیا آرمی اپنے ہی لوگوں کو, کون ایسی پارٹی ہے کہ کیا نواز لیگ جو ہے وہ آرمی کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے؟ کیا پی ٹی آئی کا تعلق نہیں ہے؟ کیا پیپل پارٹی کا نہیں ہے؟ کیا یہ غیر ملک کی پارٹیاں ہیں؟ ہماری ہی فوج ہے, ہماری ہی پارٹیاں ہیں. سب لوگ آرمی کی حمایت سے ہی کھڑے ہوتے ہیں, ہم اس کی حفاظت میں کھڑے ہوتے ہیں, ہم عوام جو ہے وہ آرمی کی پشت پہ کھڑے ہوتے ہیں. آرمی ہماری شیلٹر ہے, تو کیسے وہ اس سے لا تعلق پورے سسٹم سے رہ سکتی ہے؟ تو لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ کسی رجیم چینج میں اس کی تہس نہس کیا جائے, اسے ملائن کیا جائے, اس کی توہین کی جائے. آرمی کے خلاف ان لوگوں کے اعلی کار بنے آپ کہ جو لوگ پاکستان کا سب سے مضبوط ادارہ, ہمارے تحفظ کا, ہماری پراسپیرٹی کا, ہماری سیکیورٹی کا نظام جس کے پاس ہے, تو ہم لوگ اس کو کیسے چھوڑیں؟ ہمیں ہر حال میں ان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. جہاں تک ویلاگر کی بات ہے, کسی کی اتھینٹک بات نہیں ہوتی. میں نے سنا ہے, میں نے دیکھا ہے, میں نے وہاں کیا ہے, اس نے بتایا تھا, اس نے بتایا. یہ ساری کی ساری سازشی تھیوریوں کی, اگر آپ لوگ چاہیں گے میں کسی وقت پورا ایک ویلاگ میں بتا دوں گا کہ سازشی تھیوریوں کا کانسیپٹ کیا ہے. دنیا میں اتنی کتابیں اس پہ چھپتی ہیں کہ جو ہے کہ آپ ان واقعات کو سچ سمجھیں گے. بڑے بڑے رائٹر اس میں موجود ہیں. تو یہ تو چھوٹی چھوٹی کہانیاں ہیں, یہ تو صرف افسانہ ترازی ہے.
اس کی کوئی ویلیو، کوئی حقیقت، کوئی ثبوت نہ وہ دیتے ہیں. جہاں ثبوت کی بات آتی ہے تو وہاں وہ اسکپ ہو کے دوسری طرف کو چل پڑتے ہیں. ہم راجہ صاحب سے بھی چاہیں گے کہ اپنی یا تو ثبوتوں کے ساتھ، دلائل کے ساتھ، اگر آپ کے پاس اتنے مضبوط دلائل ہیں تو پھر آپ کو پاکستان سے باہر جانے کی کوئی ضرورت نہیں. یہاں 22 کروڑ عوام موجود ہیں، کوئی کسی کو مار نہیں دے گا. لوگوں نے جیلیں بھی کاٹی ہیں، لوگوں نے عدالتیں بھی فیس کی ہیں، صحافی یہاں بیٹھے ہیں، سب لوگ فیس کر رہے ہیں. آپ بھی یہاں آئیں، یہاں کھڑے ہو کے بات کریں، ثبوتوں کے ساتھ بات کریں. عوام کو بہکائیں نہ، بھٹکائیں نہ، بلکہ آپ اپنے، اگر آپ سچے ہیں، آپ حق پہ ہیں تو آپ پھر کھڑے رہیں، مرد میدان بنیں، پھر آپ بھگوڑے نہ بنیں. لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ آپ صرف تصدیق شدہ درست معلومات پر انحصار کریں. ہائیبرڈ وار میں آپ کو کسی سے دھوکہ کھانے کی ضرورت نہیں ہے.